اب کسی وجہ سے یہ دو روزے آپ نہیں رکھ سکے اور آپ کو صرف 10 کا روزہ مل گیا, مطلب آپ 9 کا بھی نہیں رکھ پا رہے اور 11 کا بھی نہیں رکھ پا رہے کسی بھی وجہ سے, تو کیا ہم ایک روزہ رکھ سکتے ہیں؟ یہ تو ہاں, یہ خالی ایک روزہ بھی رکھا جا سکتا ہے انشاءاللہ, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. یاد رکھیں, کسی وجہ سے اگر آپ ایک روزہ ہی رکھ پائے تو بھی یہ کافی ہے. بہت سارے لوگوں کی غلط فہمی ہے کہ اگر 9-10 یا 10-11 کا روزہ نہیں ہوا, نہیں رکھ پائیں گے, تو پھر 10 کا روزہ بھی وہ ڈراپ کر دیتے ہیں. کیا کرتے ہیں, غلطی کیا ہوتی ہے, وہ بولتے ہیں اب 9 کا نہیں ہو رہا اور 11 کا بھی کسی وجہ سے نہیں ہو رہا, تو 10 بھی کیا کرتے ہیں, چھوڑ دیتے ہیں. ایسا کرنا غلط ہے. اگر کسی وجہ سے آپ 9 کا بھی نہیں رکھ پائے, اگر کسی وجہ سے آپ نے سوچے 10-11 رکھوں گا اور 11 کا نہیں رکھ پائے, تو آپ کا 10 کا روزہ بالکل درست ہے. تو گویا خالی ایک روزہ بھی, جیسا کہ میری صحت ساتھ نہیں دیں گی, دو روزے تو میں رکھ سکتا ہوں, ایک ہی رکھ پاؤں گا, تو آپ ایک بھی رکھ سکتے ہیں. نیت رکھے کہ اللہ میری صحت ہوتی تو میں دوسرا بھی ضرور رکھوں. یا کسی عورت نے نیت کی کہ 10 اور 11 کا رکھیں گی, سمجھو کسی وجہ سے, ٹھیک ہے, اور ہوا یہ کہ 10 کو تو روزہ رکھ پائی اور 11 کو وہ ناپاک ہو گئی, وہ بھی کوئی مسئلہ نہیں. یا کوئی عورت 9 کو ناپاک تھی, سمجھ رہے آپ, اور اس نے نیت کی تھی کہ 9-10 رکھوں گی, تو بہرحال وہ پھر 10-11 رکھ لیں, اس کے ایسے موقع ہے. تو بہرحال کسی وجہ سے آپ 9 کا یا 11 کا روزہ سفر کی وجہ سے, بیماری کی وجہ سے, عورت کی حیض کی وجہ سے, کسی اور پرابلم کے سے نہیں بھی رکھ پائے صحت کی وجہ, تو آپ کو ایک روزہ بھی انشاءاللہ عزیز کفایت کر جائیں گا, اس میں کوئی حرج نہیں. ایک اور غلط فہمی کہ ایک روزہ نہیں رکھنا بولے ایک روزہ بھٹکتا, اس کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ ایک روزہ بھٹکتا, ایسا کچھ بھی نہیں بولے, جوڑی دار لگتا, بہت کامن مسکنسپشن ہے کہ ایک روزہ کبھی نہیں رکھنا, دو رکھنا بولے تو, لہٰذا 9-10 جیسا ہے, اسی طرح ذوالحجہ میں بھی بولے ایک نہیں رکھنا 9 کا, ایک دن پہلے چونکہ ذوالحجہ کی 10 تاریخ کو تو عید ہے, مطلب بقرعید ہے, تو بولے 8-9 کا رکھنا, ایسا نہیں آتا, ایک روزہ بس. ہاں, جو روزہ ایک نہیں رکھنے کا حکم دیا گیا وہ کون سے روزہ ہے, جمعہ کا اکیلا روزہ رکھنا منع کیا گیا اور ہفتے کا اکیلا روزہ رکھنا منع کیا گیا. تو اگر آپ کو جمعہ رکھنا ہے تو آپ کو جمعرات ایڈ کرنا پڑے گا اس, یا پھر جمعہ رکھنا ہے تو آپ کو ہفتہ ایڈ کرنا پڑے گا اس, یا آپ کو ہفتہ رکھنا ہے تو اتوار ایڈ کرنا پڑے گا اس. خالی جمعہ کا اور خالی ہفتے کا روزہ رکھنے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منع کیا, بلکہ ہفتے کے تعلق سے آپ نے کہا کہ اگر تمہیں پتے ملے بھی تو کھا لو, لیکن ہفتے کا روزہ خالی مت رکھو. یا تو رکھنا ہے تو پھر کیا کرنا ہوگا, آپ کو روزہ اٹیچ کرنا ہوگا, ایک وہ جمعہ اور ہفتہ ہے, نہ کہ کوئی اور دن. تو لہٰذا کسی وجہ سے آپ ایک بھی روزہ رکھے تو انشاءاللہ اس میں کوئی حرج نہیں, ٹھیک ہے. اسی طرح